बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं एहसान उल्लाह और अपने यूट्यूब चैनल पे आपको खुशआमदीद कहता हूं। आज जो हमारे क्लास का टॉपिक है वो है द ओल्ड वुमन। ये जोसेफ कैम्पबेल ने लिखा हुआ है। ये एक अमेरिकन पोइट है और अब ना सिर्फ एक पोइट है बल्कि एक राइटर भी है बेहतरीन, और साथ साथ ये एक स्पोर्ट्समैन भी है। ये नज़म मैं अपने स्टूडेंट्स को कई मरतबा पढ़ा चुका हूँ, लेकिन इसके लिए मैंने कुछ मटीरियल नहीं पढ़े थे। अब जब मैंने इस पे वीडियो बनाना चाहा तो मैंने इसके लिए कुछ मटेरियल पढ़े और मुख्तलिफ़ लोगों की जो एक्सप्लेनेशंस है, इसकी तशरीह जो लोगों ने की है, मैंने पढ़ने की ज़हमत की। तो मुझे पता चला कि इसका जो असल मकसद है, जो असल फ़लसफ़ा है, जो असल रूह है, इससे लोग जो है वो बहुत दूर है। लोगों ने इसकी सिर्फ एक्सप्लेनेशन की है और लफ्ज़ तर्जमा किया हुआ है, और इसके असल गरज़, मकसद और असल फ़लसफ़े से जो है बहुत ज़्यादा दूर है। मैं इसको अच्छे तरीके से आपको आज एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ, लेकिन अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो फ़ौरन यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, वीडियो लाइक करें, आखिर तक देखें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। दोस्तों, इस नज़म में शायर जो है पहले और दूसरे स्टेंज़ों में शायर जो है वो एक बूढ़ी खातून की मिसाल जो है वो एक तो कैंडल के साथ, शमा के साथ देता है और फिर गुरूब होने वाले सूरज के साथ देते हैं। और इन दो मिसालों के ज़रिए शायर जो है वो एक बूढ़ी खातून की अज़मत और मुकाम जो है वो हमें बताना चाहता है। और फिर तीसरे स्टेंज़े में शायर जो है इस अजीम हस्ती के साथ, इस अजीम सरमाए के साथ हमारा रवैया जो है वो हमें बताता है कि ये एक अजीम सरमाया है, एक अच्छे मुकाम पे है, और इसके साथ हमारा सलूक किया है वो आखिर स्टेंज़े में जो है वो बयान करता है। आइए शुरू करते हैं स्टेंज़ा नंबर 1। एज अ वाइट कैंडल, एक सफ़ेद शम्मा की तरह, इन अ होली प्लेस, जो एक मुक़द्दस मकाम पे जलाई गई हो, एक मुक़द्दस मकाम पे लगाई गई हो। सो एज द ब्यूटी, सो इस तरह खूबसूरती है, ऑफ एन एजेड फेस, एक बूढ़े चेहरे की। शायर दरअसल ये मैसेज हमें देना चाहता है कि जिस तरह एक मुक़द्दस मकाम पे एक इबादतगाह में एक शम्मा जो है, एक मोमबत्ती जो है वो जलाई गई है, और जिस तरह के वो खूबसूरत दिखाई दे रही हैं, इसी तरह एक बूढ़ी औरत का चेहरा जो है वो खूबसूरत है, इसी तरह वो खूबसूरत है। बज़ाहिर इसकी खूबसूरती जो है इस मुकाम पे इस उम्र में कम हो गई है, लेकिन जो साहिब बसीरत लोग हैं, जो इस अजीम हस्ती की मुकाम जो है वो जानता है, उनको इसकी खूबसूरती इसी मुकाम पे जो है अब भी नज़र आ रही है। लोग तो ज़ाहिरी खूबसूरती को देखते हैं, लेकिन जो इस बूढ़ी औरत के मुकाम से बाखबर है, साहिब बसीरत है, तो वो अब भी उसकी खूबसूरती जो है वो महसूस कर रहे हैं। और इसकी खूबसूरती उनके लिए कुछ इस तरह है जिस तरह के एक मुक़द्दस मकाम पे, एक इबादतगाह पे एक मोमबत्ती जो है वो जलाई गई है। अब दूसरा स्टेंज़ा, एज द स्पेंट रेडियंस, जिस तरह के एक लगाया गया, खर्च किया गया चमक है। रेडियंस चमक को कहते हैं, स्पेंट जो है खर्च शुद्धे को कहते हैं। आप द विंटर सन, जिस तरह के मौसम सरमा का सूरज होता है, जिस तरह के मौसम सरमा के सूरज की मदम रोशनी होती है, खर्च की गई रोशनी होती है। सो एज अ वमन, तो इसी तरह एक बूढ़ी खातून है, विद हर ट्रेवल डन, जिसने अपनी मुशक्क़त की हुई है, जिसने अपनी मुशक्क़त ख़त्म की हुई है, और जो अपनी मुशक्क़त अपनी ज़िंदगी तकरीबन तकमील तक पहुंचा चुकी है। दोस्तों, इस स्टेंज़े में शायर जो है दरअसल सूरज के साथ एक बूढ़ी औरत का तशबीह जो है वो देता है। वो कहते हैं कि जिस तरह के सर्दियों में सूरज निकलता है और आहिस्ता आहिस्ता निकलने के बाद इसकी रोशनी तेज़ होते जा रही हैं, और फिर अच्छी तरह दिन के वक्त जो है वो गर्म होता है सूरज, और फिर जब शाम जो है वो शुरू हो जाता है और सूरज गुरूब होने लगता है, सूरज ढलने लगता है, तो इस वक्त सूरज की रोशनी जो है वो कम होती जा रही है और साथ साथ खूबसूरत भी होती जा रही है। और जो सूरज जो है वो गुरूब होता जा रहा है, इसके साथ इसकी खूबसूरती बढ़ती जा रही है और इसकी जर्दी जो है वो बढ़ती जा रही हैं, और इसका जो हरारत है वो कम होता जा रहा है। इसी तरह एक बूढ़ी औरत है जो अपनी जवानी में मजबूत होती थी, मेहनतकश होती थी, सख्त काम करने वाली होती थी, अब जो है इस उम्र में
جو وقت گزرتا جا رہا ہے تو اس بوڑھی عورت کی کمزوری جو ہے وہ اور بھی بڑھتی جا رہی ہے. جس طرح کہ ڈلتے ہوئے سورج کی زردی بڑھتی جا رہی ہے، اس کا حرارت کم ہوتا جا رہا ہے، اسی طرح اس مقام پہ ایک بوڑھی عورت کی انرجی جو ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے اور اس کا ٹائم جو ہے وہ کم ہوتا جا رہا ہے. اس وقت یہ ایک نازک مقام پہ جو ہے وہ بیٹھی ہوئی ہوتی ہے، لہٰذا اس مقام پہ اس کی عزت کرنی چاہیے، احترام کرنا چاہیے، اچھا سلوک جو ہے وہ کرنا چاہیے اور اس کے تجربوں سے فائدہ اٹھانا چاہیے. ایسا نہ ہو کہ یہ عظیم سرمایہ جو ہے یہ ہم سے ویسے ہی جو ہے وہ چھین لیا جائے اور ہم ان کے تجربات سے، ان کے ایکسپیرینس سے کچھ فائدہ نہ اٹھا لیں. تو جس طرح کہ سورج جو ہے وہ شام کو ڈلتا جا رہا ہے اور اس کی زردی جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے اور غروب ہوتا جا رہا ہے، اسی مقام پہ یہ بوڑھے عورت جو ہے وہ موجود ہے، لہٰذا اس مقام پہ اس کے تجربات سے فائدہ اٹھانا چاہیے اور اس کو جو ہے عزت اور عظمت جو ہے وہ دلانا چاہیے. اب آخر اسٹینزے میں ہمارا رویہ کیا ہے؟ ایک عظیم ہستی ہے، یہ ایک نازک موڑ پہ کھڑی ہے، اب اس کے ساتھ ہمارا کیا رویہ ہے اور کیا رویہ ہونا چاہیے؟ تو کہتے ہیں شاعر کہ ہر بروڈ کے ان کے بچے گان چلے گئے ہیں فرام ہر ان سے، ان ہر تھاٹس ایز اسٹل، اور ان کے خیالات ایسے خاموش ہے ایز دی واٹرز، جس طرح کہ پانی خاموش کڑی رہتی ہے، انڈر اے روئنڈ مل، ایک طبع شدہ چکی کے نیچے. یہاں پہ شاعر جو ہے ہمارے رویے کا تشبیہ جو ہے وہ ایک طبع شدہ چکی سے دیتا ہے کہ جس طرح طبع شدہ چکی کے نیچے جو ہے پانی جو ہے وہ کڑی رہتی ہے، اسی طرح یہ بوڑھی خاتون جو ہے اس عمر میں خاموش خیالات کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے. کیونکہ یورپ میں کیا ہوتا ہے کہ بوڑھے عمر میں لوگ جو ہے وہ اپنے بڑوں کو، اپنے ماں باپ کو جو ہے وہ اسی عمر میں اسی نازک موڑ پہ وہ لے کے اولڈ ہاؤس چلے جاتے ہیں اور وہاں پہ ان کو چھوڑ جاتے ہیں، خود اپنی زندگی کو انجوائے کرنے میں لگے ہوئے ہوتے ہیں اور اپنے بوڑھے عورت یا اپنے بوڑھے باپ جو ہے وہ اولڈ ہاؤس میں چھوڑ کے جاتے ہیں. تو اسی مقام پہ ان کے خیالات جو ہے وہ خاموش ہوتے ہیں اور بالکل طبع شدہ چکی کا منظر جو ہے وہ پیش کرتے ہیں، کیونکہ یہ وہ مقام ہے جس پہ اپنے بوڑھی ماں کا ساتھ دینا چاہیے، ان کا خدمت کرنا چاہیے. لیکن جب بچے جوان ہو گئے، اس بچوں کو جوان کرنے کے لیے اس بوڑھی عورت نے اپنی زندگی جو ہے، اپنی جوانی جو ہے وہ لگا چکی ہیں اس آسرے پہ کہ آخر عمر میں یہ بیٹی جو ہے میرا آسرا بنے گا. لیکن اس وقت جو ہے وہ ان کو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. تو اولڈ ہاؤس میں بیٹی یہی خاتون جو ہے اپنے بچوں کی انتظار میں ایسے بیٹھتی ہے خاموش جس طرح کے طبع شدہ چکی ہوتی ہے. یا ہمارے معاشرے میں جو مسلمان معاشرہ ہے، یہاں پہ بوڑھے عمر میں لوگ جو ہے، بچے جو ہے اپنے ماں باپ کو جو ہے وہ بوجھ سمجھتے ہیں، ان کی خدمت سے جو ہے وہ چھٹکارا حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، دل لگا کے ان کا خدمت جو ہے وہ نہیں کرتے. تو ان کے لیے میسج یہ ہے کہ یہ جو عظیم ہستی ہیں اس مقام پہ اس کا خدمت کرنا چاہیے، لہٰذا اس کو چھوڑنا نہیں چاہیے. ان کو اگر بیماری ہے، ان کو اگر پریشانی ہے تو تمام حالات میں ان کا ہاتھ پکڑنا چاہیے، ان کو سپورٹ دینا چاہیے. پشت میں اس کا خلاصہ یہ ہو گیا کہ ایز اے وائٹ کینڈل د یو سپینې شمې په شانتې ان هولي پلیس چې په یو مقدس ځای کې په یو عبادتګاه کې وی لګولی شوي وي، سو از د بیوټي اف ان ایجډ فیس، تو دغه شانتې ښایست د خوبصورتي ده د یو بوډا، د یو پوخ عمر والا زنانه د مخ. نو څنګه چې ښایسته وي په شمه ښایسته وي په یو عبادتګاه کې، همدغه شانتې په دې عمر کې د زنانه چې کوم دی د پوخ عمر دا وي همدغه شانتې ښایسته ښکاري. خو د هغه خلکو د نه ښکاري چې کوم خلک ظاهري ښایست ګوري، د هغه خلکو د ښکاري چې څوک صاحب بصیرتي او څوک د دې مقام پیژني. ایز د سپینډ ریډینس، څنګه چې وایي د نور آخري ګرمایش او آخري چمک وي اف د وینټر سن، او د هغه نور چې هغه د ژمي وي، سو ایز ا وومن همدغه شانتې یو زنانه ده ود هر ټریول ډن چې خپل محنت او خپل مشقت کړی وي، لکه څنګه چې په ژمي کې نور پرېوځي او چې وخت تېرېږي نو د هغې زردي سیوا کېږي، د هغې حرارت کمیږي، نو په دې عمر کې د دې زنانه انرژي چې کوم دی نو هغه کمیږي، وخت چې کوم دی نو ډېر زیات کم دی، لہٰذا د دې مقام وپېژنئ او د دې سره ښه سلوک وکړئ. هر بروډ گان فرام هر د هغې بچي د هغې نه تللی دي، ان هر تھاټس ایز سټل، او د هغې خیالات او داسې خاموشه دي ایز دی واټرز، لکه څنګه چې اوبه وي، انډر ا روینډ مل، د تباه شوي
جرندې د لاندې. مطلب دا شو چې دغه زنانه په دې عمر کې خلکو په خپل حال باندې پرېښې ده، د حالاتو په رحم و کرم یې پرېښې ده. په یورپ کې چې کوم دي خلک اوړ هاوس ته بوځي، زمونږ په معاشره کې چې کوم دي خلک د هغې د خدمت نه چې کوم دي ځان پټوي. نو لہٰذا داسې نه دي کول پکار. دا یو عظیم سرمایه ده، عظیم هستي ده زموږ سره، لہٰذا د دې خدمت کول پکار دي او دې له وخت ورکول پکار دي.